أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان شریف سے پہلے سلام قول من رب الرحیم اس طریقے سے پڑھ لیں جس طریقے سے آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں انشاءاللہ عزوجل ہر طرف رزق ہی رزق ہوگا رزق کے تمام بند دروازے کھل جائیں گے رزق کے تمام مسائل تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی غربت فاقے تنگ دستی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی آپ نے صرف ایک مرتبہ یہ طریقہ کے ساتھ اس طریقے کے ساتھ آپ نے رمضان شریف سے پہلے پہلے یہ عمل کر لینا ہے انشاءاللہ عز و جل آپ کی زندگی سنور جائے گی آپ کی آنے والی نسلوں سے رزق ختم نہیں ہوگا اور کس طریقے سے پڑھنا ہے کب پڑھنا ہے مکمل طریقے مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے آپ نے رمضان شریف آنے سے پہلے پہلے روزانہ بلا ناغا فجر کی نماز کے بعد نماز فجر ادا کریں فجر کی نماز کے بعد آپ نے 33 مرتبہ سلام قول من رب الرحیم پڑھنا ہے اور با وضو ہو کر پڑھنا ہے یہ آپ کی مرضی ہے چلتے پھرتے پڑھیں ایک مقام پر بیٹھ کر پڑھیں جس طرح مناسب سمجھے اسی طریقے سے آپ پڑھ لیں لیکن با وضو ہو کے پڑھنا ہے اور اول آخر درود پاک لازمن پڑھ لینا ہے انشاءاللہ عز و جل آپ یہ عمل کر کے دیکھیے گا 3 دن کے اندر اندر آپ کو رزلٹ مل جائے گا 3 دن کے اندر اندر آپ کی تنگ دستی ختم ہو جائے گی 3 دن کے اندر اندر آپ کی غربت کے جو آثار ہیں وہ انشاءاللہ عز و جل نپٹ جائیں گے 3 دن کے اندر اندر آپ خود دیکھیں گے کہ کس طرح آپ کی قسمت اور آپ کی قسمت کی دیوی مہربان آپ پہ ہوتی ہے جو میرے بہن بھائی رزق کے معاملات میں کاروبار کے معاملات میں پریشان ہیں یہ ان کے لیے خاص اور مجرب عمل ہے ایک مرتبہ یہ عمل لازمن کیجئے گا انشاءاللہ ساری زندگی آپ مجھے اور میری فیملی کو دعائیں دیتے رہیں گے تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ